बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 61 हिजरी 10 मुहर्रम की उस काली रात के बारे में बताने वाले हैं जिस दिन करबला के मैदान में हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और उनके साथियों को जालिमों ने बेरहमी से शहीद कर दिया था। यानी कि 61 हिजरी 10 मुहर्रम की रात को करबला के मैदान में आखिर ऐसा क्या हुआ था जिसको सुनकर आज भी लोग रोने लग जाते हैं। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसको इमाम हुसैन की मोहब्बत में आखिर तक जरूर देखें और कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि 10 मुहर्रम का दिन आने से पहले ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, करबला के मैदान में जिस वक्त यजीदी फौज का कमांडर सिम्र ने हजरत इमाम हुसैन के सर मुबारक को सजदे की हालत में तन से जुदा किया, यानी कि जिस वक्त इमाम हुसैन को शहीद किया गया, तो उस वक्त आसमान में इतना ज्यादा अंधेरा छा गया था कि लोग सोचने लगे कि शायद रात हो चुकी है। उस वक्त आसमान में भी आपस में तारे टकराने लगे। तारीख में 61 हिजरी 10 मुहर्रम का दिन वो दिन है जब अंधेरा वक्त से पहले ही छा गया था। कहा जाता है कि इस रात आसमान से खून की बरसात हुई थी, यानी कि इमाम हुसैन के गम में आसमान भी खून के आंसू रोया था। और यही नहीं बल्कि आसमान में जितने भी फरिश्ते थे, हूरें थी, सब के सब रो रहे थे। यानी कि जिस वक्त इमाम हुसैन की शहादत हुई उस वक्त पूरी कायनात को इतनी ज्यादा तकलीफ हुई थी। दोस्तों, यजीद की फौज ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के खानदान के मर्दों को शहीद कर दिया और उनकी लाशों को पामाल किया गया और आपकी बेटियों के खेमों को जलाकर उनके सरों से चादरों को लुटा गया। करबला के मैदान में एक तरफ यजीद की फौज खुशियां मना रही थी, वहीं दूसरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बेटियां बेआस और बेमददगार करबला की जमीन पर बैठी अपने वारिसों के गम में रो रही थी। तारीख ने लिख दिया कि हजरत इमाम हुसैन की शहादत के बाद जब उनकी खेमों को आग लगा दी गई, तो आग लगाने के बाद यजीद की फौज अंधेरे में इधर उधर भागने लगे। इस वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के खानदान के छोटे छोटे कुछ बच्चे तो आग में जलकर शहीद हो गए और कुछ बच्चे घोड़ों के पैरों में दब गए। जब अंधेरा ज्यादा छा गया तो शहजादियों ने अपने अपने बच्चों को ढूंढना शुरू कर दिया। तो उनके किसी बच्चे की लाश मिलती है तो किसी बच्चे का जला हुआ जिस्म मिलता है। इतने में बीवियों में कोहराम मच गया, क्योंकि किसी ने कहा कि हजरत इमाम हुसैन की 4 साल की शहजादी बीबी सकीना नहीं मिल रही है। ये देखकर बीबी जैनब ने फरमाया, अभी अली की बेटी जिंदा है, आज अली की बेटी पहरा देगी। उसके बाद में बीबी जैनब ने तमाम बीवियों को संभाला, उन सबको एक जगह पर जमा किया और खुद करबला के मैदान में उन लाशों के दरमियान इमाम हुसैन की बेटी बीबी सकीना को ढूंढने लगी। जैसे ही बीबी जैनब बेटी सकीना को आवाज देती देती एक पामाल लाश के करीब पहुंची, तो जैनब ने देखा कि बेटी सकीना एक पामाल लाश से लिपटी हुई सो रही है। बीबी जैनब ने बेटी सकीना के सर को चूमा और उसके बाद सकीना को तमाम बीवियों के पास ले आई और उनके साथ में बिठा दिया और खुद उनका पहरा देने लगी। इतने में बीबी जैनब ने देखा कि दूर से कोई घोड़े पर सवार होकर उनकी तरफ आ रहा है। बीबी जैनब ने आवाज दी, आए घुड़सवार, यहाँ से चला जा, यहाँ पर अली की बेटियां बैठी हुई है। आपने देखा कि वो घुड़सवार तो और भी करीब आता जा रहा है। ये देखकर बीबी जैनब ने जलाल में आकर फिर से कहा, ऐ घुड़सवार, क्या तूने सुना नहीं, यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नवासियां बेयारो बेमददगार बैठी हुई है। क्या चाहता है तू? यहाँ से दफा हो जा, यहाँ से चला जा। लेकिन वो घुड़सवार नहीं माना और जब वो और भी ज्यादा करीब आने लगा तो बीबी जैनब उठी और उनके घोड़े के पास में जाकर कहने लगी, ऐ घुड़सवार, क्या तुमने नहीं सुना, मैं अली की बेटी जैनब हूँ। इतने में उस घुड़सवार ने अपने सर से नकाब को हटा दिया। बीबी जैनब ने देखा कि वो तो आपके बाबा हजरत अली इब्ने अबी तालिब हैं। वो रोकर कहने लगे, ऐ जैनब, मैं तेरा बाबा हूँ, मैं अली हूँ। बीबी जैनब ने जैसे ही अपने बाबा को देखा तो जारो कतार रोने लगे, चीख चीख कर रोने लगी और कहने लगी, ऐ बाबा, इन जालिमों ने
قاسم کو مار دیا، ان ظالموں نے اکبر کو مار دیا، ان ظالموں نے عباس کو مار دیا، ان ظالموں نے ننھے عسکر کو مار دیا، اے بابا ان ظالموں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے کی لاش کو پامال کر دیا۔ تو یہ سن کر حضرت علی کی بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور نم آنکھوں سے فرمانے لگے، اے زینب، اللہ کی یہی مرضی ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خاندان کو مظلومیت کے راستے سے گزارے۔ اے زینب، اس مظلومیت کے بعد ہی اسلام کا نام زندہ رہے گا۔ اللہ یہی چاہتا ہے کہ ایک طرف ظلم کی انتہا ہو اور دوسری طرف صبر کی انتہا ہو جائے، تاکہ قیامت تک کوئی بھی یزید تمہارے نانا کو جھوٹا نہ کہہ سکے، اللہ کے کلام پر انگلی نہ اٹھا سکے۔ سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اولاد پر جنہوں نے دین اسلام کے لیے ہر ظلم کو برداشت کیا۔ سلام ہو حضرت امام حسین پر جنہوں نے اسلام کے خاطر کربلا کے میدان میں اپنا سب کچھ لٹا دیا۔ دوستوں، اس کے بعد میں اولاد رسول کو قید کر لیا گیا۔ نبی کی بیٹیوں کو بے پردہ کر کے کوفہ اور شام کی طرف لے جایا گیا۔ آگے آگے یزید کی فوج ناچتے ہوئے جا رہی تھی اور پیچھے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیٹیاں قید ہو کر چل رہی تھی۔ یزید کی فوج کے ہاتھوں میں تمام شہیدوں کے کٹے ہوئے سر تھے اور وہاں پر بغیر سر کے کربلا کے زمین پر ان کی لاشیں بکھری ہوئی تھی۔ اس طرح سے بغیر کفن دفن کے 3 دنوں تک رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خاندان کی لاشیں کربلا کے میدان میں بکھری رہی۔ 13 محرم 61 ہجری کو کربلا کے آس پاس کے لوگوں کو معلوم ہوا کہ یزید کی فوج کا پہرا کم ہو گیا ہے، تو انہوں نے سوچا کہ چلو نہر فرات سے پانی بھر کر لے آتے ہیں۔ یہی سوچ کر جب کچھ عورتیں نہر فرات سے پانی بھرنے کے لیے گئی تو انہوں نے دیکھا کہ کربلا کی زمین پر لاشیں ہی لاشیں بکھری ہوئی ہے۔ کہیں پر کسی کا بازو پڑا ہے تو کہیں پر کسی کا کٹا ہوا جسم پڑا ہے۔ جب ان عورتوں نے یہ عالم دیکھا تو وہ روتے روتے اپنے مردوں کے پاس میں گئی اور کہنے لگی، اے رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والوں، کربلا کی زمین پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا خاندان لوٹا ہوا تھا۔ شاید یزید کی فوج نے ان کا قتل کر دیا ہے اور ان کی لاشیں کربلا کے میدان میں بکھری پڑی ہے، ان کے خیمے جلے ہوئے ہیں، چلو اور ان کی لاشوں کو تدفین کرتے ہیں۔ یہ سن کر ان کے مردوں نے کہا، کیا تم سب پاگل ہو گئی ہو؟ ان کو یزید نے قتل کیا ہے، اگر ہم ان کی تدفین کریں گے تو یزید ہمارا بھی دشمن بن جائے گا اور ہمارا بھی ایسا ہی قتل کر دے گا، اسی لیے ان کو ایسے ہی چھوڑ دو، کوئی نہ کوئی آئے گا اور ان کی تدفین کر دے گا۔ تو یہ سن کر ان کی عورتوں نے کہا کہ تعجب ہے تم لوگوں پر، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو، نبی کا کلمہ پڑھتے ہو اور ان کے نواسوں اور ان کے بیٹوں کے لیے ایسی سوچ رکھتے ہو۔ اگر تم لوگ نہیں جا سکتے ہو تو مت جاؤ، مگر ہم تو جاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اولاد کو تدفین کرنے۔ جب بات یہاں تک پہنچی تو ان مردوں میں سے کچھ مردوں کی غیرت جاگ گئی اور ان عورتوں کے ساتھ کربلا کے میدان میں پہنچ گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ کربلا کی زمین پر چاروں طرف لاشیں بکھری پڑی ہے، کہیں پر ہاتھ پڑا ہے تو کہیں پر جسم پڑا ہوا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ سوچنے لگے کہ ان لاشوں کو کس طرح سے تدفین کیا جائے۔ پھر انہوں نے سوچا کہ ایک بڑا سا گڈھا بنا لیتے ہیں اور ان سب کے جسم مبارک کو اس میں دفن کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد میں وہ گڈھا کھودنے لگے۔ وہ گڈھا کھود ہی رہے تھے کہ اتنے میں ان کو کوئی شخص گھوڑے پر آتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ گھڑ سوار آ کر کہنے لگا، اے لوگوں، میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے کا شہزادہ امام زین العابدین ہوں۔ یہ سن کر ان سب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کے بعد زین العابدین نے سب کے جسم مبارک کو پہچاننا شروع کر دیا۔ کہیں سے انہیں حضرت امام حسین کی انگلی ملتی ہے تو کہیں سے امام حسین کے جسم کا کچھ اور حصہ ملتا ہے تو کہیں سے پاؤں ملتے ہیں۔ زین العابدین حضرت امام حسین کے جسم مبارک کے ٹکڑوں کو ایک جگہ پر جمع کرتے ہیں اور پھر اس زمین پر تھوڑا سا گڈھا کھود کر اس قبر میں امام حسین کو تدفین کر دیتے ہیں۔ پھر زین العابدین اپنے بھائی علی اکبر کو اور ننھے علی اصغر کو ایک قبر میں تدفین کر دیتے ہیں اور پھر ان لوگوں نے جو بڑا سا گڈھا کھودا تھا اس میں باقی کی لاشوں کو بھی تدفین کر دیتے ہیں۔ اس جگہ کو آج بھی گنج شہید کہا جاتا ہے، جہاں پر سب کے جسم مبارک ایک جگہ پر دفن ہے۔ جب سب کے جسم مبارک دفن ہو چکے تو لوگ وہاں سے جانے لگے۔ اتنے میں زین العابدین نے کہا کہ اے لوگوں، ابھی ایک جسم مبارک باقی رہ گیا ہے۔ تو لوگوں نے کہا،
کہ ابھی تو ہمیں کوئی بھی جسم نظر نہیں آ رہا ہے۔ پھر زین العابدین لوگوں کو نہر فرات کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ راستے میں ان کو ایک بازو نظر آیا، پھر تھوڑا اور آگے بڑھے تو ایک دوسرا بازو نظر آیا، پھر تھوڑا اور آگے بڑھے تو حضرت عباس علمدار کا جسم مبارک نظر آیا۔ پھر زین العابدین نے حضرت عباس کو اسی جگہ پر دفن کر دیا جہاں پر وہ گھوڑے کی زن سے زمین پر آئے تھے۔ آج بھی قبر عباس اور امام حسین ایک دوسرے کے آمنے سامنے موجود ہیں۔ سلام ہو کربلا کے شہیدوں پر، سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اولاد پر جنہوں نے دین اسلام کے لیے ہر ظلم کو برداشت کیا۔ سلام ہو حضرت امام حسین پر جنہوں نے اسلام کی خاطر کربلا کے میدان میں اپنا سب کچھ لٹا دیا۔